अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद फैज़ान आपका मेज़बान पाक वतन न्यूज़ न्यूयॉर्क के इस्लामाबाद स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहदा हुआ है, ये इस पर आपसे बात करेंगे और आपको जो है इसकी थोड़ी सी तफसीलात और थोड़ी सी उसमें जो ख़बरें हैं उसके मुतल्लिक आपको बताएंगे। और इस पर आप इससे पहले कि तफसीलात से आपको आगाह करें, आप हमारे प्रोग्राम के बारे में अपनी राय दीजिएगा, कुछ कमेंट्स दीजिएगा, इसको सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारी जो है हौसला अफजाई और रहनुमाई हो सके। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं इस दिफाई मुआहदे से मुतल्लिक बातचीत का। तो ये जो दिफाई मुआहदा है ये कोई एकदम से नहीं हुआ है, ताहम ये इसका बैकग्राउंड ये ज़रूर है कि ये तकरीबन कोई 2-3 साल से इसके ऊपर जो है ऑलरेडी बातचीत चल रही थी, मगर इसके जो तेज़ी आई और जो एकदम से जो है 1 या 2 दिनों में ये मुआहदा जो है इसको अमली शक्ल दे दी गई। तो इसमें जो इसराइल की बड़ी मेहरबानी है, इसराइल की मेहरबानी की वजह से ये फौरी तौर पर सऊदी अरब को इसकी ज़रूरत महसूस हुई और ये मुआहदा फाइनल कर दिया गया, जो तकरीबन जिस पर 2-3 साल से जो है काम चल रहा था। अब इस माहदे में क्या है, इस माहदे में तो एक ये है कि एक दोनों मुल्क जो है एक दूसरे को जो है ये तस्वुर किया जाएगा कि एक मुल्क पे हमला करता है कोई दूसरा मुल्क, कोई तीसरी ताकत, तो उसको दूसरे मुल्क पे हमला तस्वुर किया जाएगा। लेकिन इसमें सबसे जो बड़ी अहम बात है वो ये है कि पाकिस्तान ने सऊदी अरब की हिफाजत के लिए उनको न्यूक्लियर हथियारों से की भी जो है ज़मानत दी है। यानी कि अगर ऐसा मौका या जंग में ऐसा कोई वक्त आता है जहाँ पर रवायती हथियार जो है फेल हो जाते हैं और जंग इस मुकाम पे पहुँच जाती है जहाँ पर न्यूक्लियर हथियारों की जो इस्तेमाल है वो नागुज़ीर हो जाता है, तो पाकिस्तान सऊदी अरब की हिफाजत के लिए वहाँ पर न्यूक्लियर हथियार भी जो है वो इस्तेमाल कर सकेगा। और दूसरी जानब पाकिस्तान को इसका बड़ा फ़ायदा हुआ है कि इस वक्त जो सऊदी अरब के पास जो अमरीकी असलाह और जो अमरीकी तैयारे मौजूद हैं, सऊदी अरब के पास यकीनन पाकिस्तान से जो असला मौजूद है अमेरिका का, वो बड़ा जदीद है। पाकिस्तान की उस असले तक और तैयारों तक रसाई हो गई है। और ये जो सरप्राइज़ है सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान इस माहदे का, दिफाई माहदे का, ये सरप्राइज़ जो है अमेरिका को भी मिला है और ये भारत को भी मिला है। भारत को जब से ये पता चला तो भारत की बेचैनी बड़ी जो है वो बढ़ गई है और उसे अब जो है लगता है आइंदा कई रातें जो है भारत को नींद नहीं आएगी, क्योंकि इस मुआहदे से सऊदी अरब के ऊपर जो भारत का असर रसूख है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ख़त्म इस मायनों में भी हो जाएगा कि पाकिस्तान से जो है अब वो जो फ़रादी क़ुव्वत है वो सऊदी अरब पाकिस्तान पे इसका ज़्यादा इन्हिसार करेगा। इस मुआहदे से ना सिर्फ जो पाकिस्तान की फ़रादी क़ुव्वत वहाँ पे जाएगी, बल्कि जो फ़ौजी फ़रादी क़ुव्वत है वो भी जो है सऊदी अरब को उसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। दूसरी बात, इसमें एक बहुत अहम बात पता चली कि पहले ही सऊदी अरब जो अमेरिका से तैयारे या जदीद असला ख़रीदता था या जो मगरिब से ख़रीदता था वो पाकिस्तान से मशवरा करके ख़रीदता था। और इसके अलावा जो है ये जो असला ख़रीदता था तो उसकी जो तरबियत है वो भी पाकिस्तानी ही जाके देते थे। और आपको मैं याद कर रहा हूँ, आपको याद होगा कि आज से जो है कुछ तकरीबन 1 दहाई पहले सऊदी अरब ने जो है पाकिस्तान से जो है उस वक्त हौसी यमन के जो हौसी थे उनके साथ सऊदी अरब की जो है वो जंग चल रही थी और हालात कशीदा थे, तो उन्होंने उस वक्त जो है पाकिस्तान से शाहीन मिज़ाइल मांगा था। आपको पता कि शाहीन जो है ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी वाला मिज़ाइल है। उस वक्त पाकिस्तान ने ये देने से इनकार कर दिया था और इसके हवाले से एक पार्लियामेंट में करारदाद जो है वो पेश कर दी गई थी और पार्लियामेंट में उस करारदाद में जो है सऊदी अरब को शाहीन मिज़ाइल जो है वो फराहम ना करने की जो है मंजूरी दी थी, जिसके बाद जो है काफ़ी अर्से तक पाकिस्तान और जो सऊदी अरब के ताल्लुकात हैं वो बड़ा जो है वो ख़राब रहे थे और फिर आहिस्ता आहिस्ता उनमें थोड़ी सी बेहतरी आनी शुरू हुई और गुज़श्ता 3-4 साल से अब दोबारा इस पर बातचीत चल रही थी। लेकिन अब जो है ना सिर्फ पाकिस्तान जो है सऊदी अरब को शाहीन, हतफ और गौरी मिज़ाइल, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के जो मिज़ाइल हैं वो फराहम करेगा बल्कि सऊदी अरब का जो दिफाई, बहरी और बरी निज़ाम है वो भी पाकिस्तान के पास होगा। और ये जो दिफाई माहदा है ये ना सिर्फ इस खित्ते में बल्कि दुनिया में पाकिस्तान के जो किरदार है उसको तब्दील करने जा रहा है और ये पाकिस्तान के दुश्मनों पर जो है वो बम बनकर गिरा है। और जब से अब
اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ صرف پاکستان جو ہے یہ سعودی عرب تک یہ معاہدہ محدود نہیں رہے گا، کیونکہ جو خلیجی ممالک ہیں، کچھ خلیجی ممالک یا عرب ممالک ہیں، وہ تو کچھ ساتھ نہیں دیتے، مگر کم سے کم یہ جو بیلٹ ہے UAE والی، بحرین، یہ کویت ہو گیا، اور یہ عمان، اور یہ والا قطر وغیرہ، تو یہ سب نہ صرف جو ہے یہ ایک آپس میں ہمسایہ ممالک بھی ہیں، بلکہ یہ آپس میں ان کی رشتہ داریاں بھی ہیں۔ انہوں نے وہاں شہزادے اور جو شہزادیاں ہیں ان کی آپس میں رشتے لیے دیے گئے ہیں، جس سے یہ آپس میں ایک رشتے میں بھی بندھے ہوئے ہیں۔ تو اس کا بہت حد تک امکان نہیں، بلکہ یقینی بات ہے کہ پاکستان پھر ان ممالک کی بھی حفاظت کرے گا، اور ان ممالک سے بھی پاکستان کے مستقبل میں معاہدے ہونے جا رہے ہیں۔ بالخصوص قطر کے حوالے سے جو امریکہ نے جو غداری کی ہے قطر کے ساتھ، آپ اندازہ کریں کہ الحدید ایئر بیس جو ہے امریکہ کے اس خطے میں سب سے بڑا جو ایئر بیس ہے وہ قطر میں دوحہ میں ہے، الحدید ایئر بیس، اور یہ اس بنیاد پر اس کو جگہ دی گئی تھی، اور یہ شرائط میں شامل تھا کہ امریکہ جو ہے وقت پڑنے پر جو قطر کی جو ہے وہ حفاظت کرے گا۔ لیکن اس نے قطر کی حفاظت کیا کرنی تھی؟ جب اسرائیل نے حملہ کیا تو اس پہلے حملے کے 10 منٹ کے بعد انہوں نے اطلاع دی کہ جی حملہ کیا گیا ہے، حالانکہ اس وقت اطلاع کی ضرورت نہیں، لیکن تمام عرب ممالک کو یہ محسوس ہو گیا کہ امریکہ نے غداری کی ہے، ان کو دھوکہ دیا ہے، لہذا انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب جو امریکہ ہے اس پہ جو ہے وہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ ان عرب ممالک کے پاس تمام کی تمام جو ہے وہ امریکی ٹیکنالوجی تھی، لہذا انہوں نے اس کو دیا ماری ہے لات، کیونکہ وہ اس امریکی ٹیکنالوجی کو ان کے فضائی بری اور بحری جتنا بھی نظام تھا امریکی ٹیکنالوجی کا، اس کی دیکھ بھال بھی جو ہے وہ اس کے لیے امریکہ کے محتاج تھے، اور اس کے استعمال کے لیے بھی امریکہ کے محتاج تھے۔ لیکن اب انہوں نے ماری ہے اس نظام کو لات، اور امریکہ کو بھی ماری ہے لات، اور اب یہ انہوں نے کیا ہے پاکستان پر اعتبار۔ اور میں آپ کو بتاؤں اس کا پاکستان کو معاشی یہ فائدہ ہوگا کہ پاکستان کا جو ہتھیاروں کی تیاری کا انڈسٹریل کمپلیکس ہے یہ بڑا ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہوگا کہ کل کو سعودی عرب کے اندر بھی جو ہے ہتھیاروں کی تیاری شروع کی جاتی ہے، جدید ہتھیاروں کی۔ اب یہ وایا جو ہے اس کا ایک بینیفٹ پاکستان کو بہت بڑا یہ ملے گا کہ جو چین وایا پاکستان جو ہے سعودی عرب کو اپنی جو ہے وہ جدید ٹیکنالوجی دے گا۔ اگر سعودی عرب براہ راست چین کے ساتھ رابطہ کرتا تو امریکہ کو اس پہ شدید اعتراضات ہوتے، مگر اب پاکستان چین سے ٹیکنالوجی لے گا، اور چین سے ٹیکنالوجی لے کے اب سعودی عرب کو جو اپنے لیے بھی رکھے گا، سعودی عرب کو بھی دے گا، اور جو کم سے کم امریکہ کی ٹیکنالوجی سعودی عرب کے پاس ہے اس تک رسائی ہو جائے گی پاکستان کی، اور پاکستان اس کا توڑ بھی کر سکے گا۔ اور وہ جو ہے اس سلسلے میں جو ہے اب بہت ساری جو ہے آگے پہلو ہیں، اور اب جو بھارت اس بات پر جو ہے یہ میں بتاؤں کہ اب وہ اسلحہ جو جدید امریکی اسلحہ ہے جو شاید پہلے پاکستان تک رسائی نہ ہوتی، جو سعودی عرب کے پاس ہے، اگر کل کو خدا نہ خواستہ بھارت پاکستان پہ حملہ کرتا ہے تو یہ حملہ سعودی عرب پہ بھی تصور کیا جائے گا، لہذا پاکستان وہ طیارے، وہ جدید اسلحہ امریکہ کا جو سعودی عرب کے پاس ہے وہ بھارت کے خلاف استعمال کر سکے گا، اور بھارت کو اس بات کا خدشہ ہے، اور بھارت بڑا فکر مند اور پریشان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مودی حکومت ہے اس کے اوپر بھی بھارت کے اندر سے جو ہے بڑی نکتہ چینی شروع کر دی گئی ہے، مودی کے اوپر بہت نکتہ چینی کی جا رہی ہے، تنقید کی جا رہی ہے کہ مودی نے مشرق وسطیٰ بھی جو ہے بھارت کے ہاتھ سے گنوا دیا ہے، اور یہ فیکٹ ہے۔ اب جب پاکستان کا رول بڑا ہے اور پاکستان کو اس کے نہ صرف اقتصادی فوجی فوائد ملیں گے، مالی فوائد ملیں گے، بلکہ پاکستان کا ایک کردار بہت بڑا بنے گا۔ اور اب جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اب اسرائیل کی جنگ جو ہے وہ عرب ممالک سے نہیں ہے، اب اسرائیل کے سامنے جو ہے وہ پاکستان کھڑا ہوگا، اور اسرائیل کو بڑا ہوش سنبھال کر، بڑا سوچ سمجھ کر جو ہے سعودی عرب یا کسی بھی عرب ملک کے ساتھ جو ہے وہ پنگا لینا ہوگا، اور پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی اور پاکستان کی ٹیکنالوجی کا اسرائیل کو بڑی اچھی طرح اندازہ ہے کہ اس کا آئرن ڈوم جو ہے وہ کسی کام کا نہیں رہے گا، اور پاکستان اس کو مکمل طور پر جو ہے کنارے لگانے کی اور اس کے تقریباً تمام جو ہے فوجی اڈے تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ لہذا اب اسرائیل جو ہے وہ الرٹ رہے گا، اور وہ عرب ممالک کے ساتھ کم سے کم جو ہے پنگا نہیں لے گا، اور دنیا کو یہ تو پتہ چل گیا کہ اسرائیل ایک ناقابل اعتبار ملک ہے، اور امریکہ کی غداری بھی دنیا کے سامنے آ گئی ہے۔ اب کوئی ملک جو ہے وہ کم سے کم امریکہ اور پہ بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ امریکہ کو اسرائیل کے اس حملے نے سب سے زیادہ جو نقصان پہنچایا ہے وہ امریکہ کے اعتبار کو پہنچایا ہے، امریکہ کے ٹرسٹ کو پہنچایا ہے،
دنیا بھر میں امریکہ کا جو ہے وقار اور امریکہ کی جو ہے وہ ٹرسٹ جو ہے وہ مجروح ہوا ہے. اب کوئی ملک اس پہ اعتبار نہیں کرے گا. لہٰذا امریکہ کو اب اپنے معاملات ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اسرائیل کے ساتھ بھی اور باقی دنیا کے ساتھ بھی. ناظرین، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اگلے ولاگ میں پھر کسی نئی خبر اور تجزیے کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گے. جانے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کومنٹس کیجیے تاکہ ہماری رہنمائی اور حوصلہ افزائی ہو سکے. اپنے میزبان محمد فیضان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.